بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب الحمد لله كما هو أهل والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين أبي القاسم دعائے سرکار امام زمان علیہ الصلوۃ والسلام. اللهم كل وليك حجة ابن الحسن صلواتك فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد بسم الله الرحمن الرحيم وكل شيء احصيناه في امام مبين صلوات محمد اللهم صل على محمد سورة ياسين پہلا رکوع كل شيء وكل شيء احصيناه في امام مبين. خداوند عالم کا ارشاد ہو رہا ہے ہم نے تمام اشیاء کا علم امام مبین کو عطا فرمایا، یعنی ہر ایک امامت کا دعویٰ نہیں کر سکتا. امامت کا دعویٰ وہی کر سکتا ہے کہ جب ممبر پر آئے تو سلونی سلونی کرتا ہوا، کہ پوچھو پوچھو جو کچھ پوچھنا ہے،
کسی نے کہا یا علی مشکل سے مشکل سوالات آتے ہیں، آپ غور بھی نہیں کرتے، فوراً جواب دے دیتے ہیں، ایسا نہ ہو کہ کبھی اجتبا ہو جائے۔ یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے امامت کو سمجھا نہیں تھا، کچھ غور کر کے سوچ وچار کر کے جواب دیا کریں۔ مولا بڑی بڑی دنیا آتی ہے، بڑے بڑے مشکل سوالات آتے ہیں، آپ فوراً جواب دے دیتے ہیں۔ مولا نے کہا یہ بتا کہ تیرے ہاتھ میں انگلیاں کتنی ہیں؟ مولا پانچ ہیں۔ کہا تو نے سوچا کیوں نہیں؟ کہا مولا اس میں سوچنے کی کیا بات ہے، یہ ہاتھ تو ہمیشہ میرے سامنے رہتا ہے۔ مولا نے فرمایا جیسے تمہارا ہاتھ ہمیشہ تمہارے سامنے رہتا ہے، اسی طرح سے پوری کائنات امام کے سامنے رہتی ہے۔ یہ ہے کل شیئن احسیناہ فی امام مبین، یعنی تمام اشیاء کا علم اسی طرح سے ہے جیسے ہمارے سامنے ہاتھ ہے، ویسے تمام اشیاء امام کے سامنے ہیں۔ عزیزان گرامی، اور یہ بھی سن لیں کہ امام وہ ہوتا ہے جو نہ زمانے کا قیدی ہوتا ہے نہ مکان کا قیدی ہوتا ہے۔ امام جسے خدا امامت دے وہ نہ زمانے کا قیدی ہے نہ وہ مکان کا قیدی ہے۔ اور یہ بحث بہت طولانی ہے لیکن اشارہ کر دوں، سرکار امام موسیٰ بن جعفر علیہ الصلوۃ والسلام، جن کی آج ہم شہادت منا رہے ہیں، 14 سال یہ معصوم امام زندان میں ہیں۔ ہارون رشید ملعون قتل کرنا چاہتا ہے مگر چاہتا ہے کہ دنیا یہ سمجھے کہ کسی اور نے قتل کر دیا، میں نے قتل نہیں کیا، لہذا ایک سازش تیار کی گئی۔ افریقہ کے جنگلوں سے کچھ وحشی لوگوں کو لایا گیا جو بالکل انسانیت سے دور تھے، وحشی تھے، وحشیوں کی طرح رہتے تھے، اور لا کر انہیں ٹریننگ دی گئی، انہیں خوب شراب پلایا جاتا تھا، اور شراب پلانے کے بعد جب وہ نشے میں مدہوش ہو جاتے تھے تو کوئی شخص سامنے لا کے کہتے تھے اس کی گردن اڑا دو، وہ گردن اڑا دیتے تھے۔ 40 دن یہ ترکیب، یہ سازش، یہ پریکٹس ان سے کرائی گئی۔ پہلے شراب پلائی گئی، اس کے بعد کچھ لوگ لائے گئے، کہا ان کو قتل کر دو، انہوں نے قتل کر دیا۔ اب انہیں اطمینان ہو گیا کہ ان کے ذریعے سے ہم امام کو قتل کروا دیں گے اور ہم پہ تہمت نہیں لگے گی۔ اب یہ 41واں دن ہے، انہیں شراب پلائی گئی اور اس کے بعد امام کو لایا گیا اور حکم دیا گیا کہ ان کی گردن اڑا دو۔ جیسے امام موسیٰ بن جعفر ان وحشیوں کے سامنے آتے ہیں تو یہ گڑ گڑا کر امام کے قدموں پہ گر جاتے ہیں۔ یہ سارے لوگ حیران ہیں کہ یہ کیا ہو گیا، امام تو 14 برس سے ہماری قید میں ہے، امام موسیٰ بن جعفر کبھی افریقہ نہیں گئے، کوئی تاریخ نہیں بتاتی۔ حیران ہو گئے اور پھر ان وحشیوں سے پوچھا کہ کیا تم انہیں جانتے ہو، تم نے انہیں قتل کیوں نہیں کیا؟ کہا کہ ہم اسے قتل کیسے کر سکتے ہیں، ہمارے بچے بچے پر ان کا احسان ہے، یہ تو ہمارے محسن ہیں، یہ تو ہمارے آقا ہیں، یہ تو ہمارے مولا ہیں۔ یہ اور حیران ہو گئے درباری، یہ ظالم اور حیران ہو گئے کہ یہ تم پر احسان کرنے والے، کہاں یہ تمہارے آقا ہیں؟ کہاں ہاں۔ کہا یہ تو 14 برس سے ہماری قید میں ہے۔ کہا ہم جانتے ہیں جب بھی ہمارے ہاں بارش نہیں پڑتی تو یہی آ کر دعا مانگتے ہیں، ان کے صدقے میں خدا بارش بھیجتا ہے۔ اب آپ نے دیکھا کہ امام زمان اور مکان کا قیدی نہیں، ظاہراً قید میں ہے مگر کبھی افریقہ کے مظلوموں کی مدد کر رہا ہے، کبھی ایشیا کے مظلوموں کی مدد کر رہا ہے۔ امام وہ ہے جسے اللہ نے ہر علم عطا کیا ہے۔ صلوات پڑھی محمد و آل محمد۔
آج ہی دانے کریں. کل کی گفتگو سے متصل ہو کر آگے بڑھنا چاہتا ہوں کہ دیکھیے ایمان کیا ہے. خدا فرماتا اے مومنو مومن بن جاؤ. یا ایھا الذین آمنوا باللہ, یعنی ابھی تک تو مومن نہیں بنے, حقیقی مومن بن جاؤ. کیا ہے ایمان؟ ایمان ایک طاقت کا نام ہے, ایمان ایک پاور کا نام ہے, ایمان ایک قدرت کا نام ہے, ایمان آزادی کا نام ہے کہ کلن انسان آزاد ہو جائے. ایمان یعنی انسان اپنے آنکھ پر خود حاکم بن جائے, یہ ہے ایمان, یہ ہے آزادی. انسان تمام اعضاء پہ کنٹرول حاصل کر لے تب وہ مومن بنتا ہے. اگر آنکھ پہ انسان کا کنٹرول نہیں ہے تو وہ مومن نہیں ہے. آنکھ کبھی ادھر دیکھ رہی ہے, کبھی ادھر دیکھ رہی ہے, کبھی کسی کی ناموس کو دیکھ رہی ہے, یہ انسان مومن نہیں ہے. اگر زبان پہ کنٹرول نہیں تو یہ مومن بھی نہیں, آزاد بھی نہیں, یہ غلام ہے زبان کا. اگر شکم پر, پیٹ پر کنٹرول نہیں, حلال بھی جا رہا ہے حرام بھی جا رہا ہے, تو یہ انسان مومن بھی نہیں ہے, آزاد بھی نہیں ہے. اسی طرح سے کان, اسی طرح سے ہاتھ, بے گناہ کسی کو تھپڑ مار رہا ہے, یہ مومن بھی نہیں ہے, آزاد بھی نہیں ہے. اس کے قدم اس کی مرضی کے خلاف گناہ کی طرف جا رہے ہیں, یہ مومن بھی نہیں ہے, یہ آزاد بھی نہیں ہے. کہ مومن کیا؟ المومن کی عزت ہے اللہ نے, العزت للہ, عزت کا مال خدا ہے, وللرسول ہے, اور اس کے بعد اس کے رسول ہے, وللمومن, اس کے بعد مومنین صاحب عزت ہیں. جو آنکھ کے سامنے ذلیل اور ضعیف ہے وہ مومن, آنکھ پہ کنٹرول نہیں, گندی فلمیں دیکھ رہا ہے, گندے ڈائجسٹ دیکھ رہا ہے. ہاں جی, کیوں؟ کہ ضعیف ہے, ذلیل ہے, آنکھ اپنی چھوٹی آنکھ پہ کنٹرول نہیں, زبان کے سامنے ضعیف ذلیل ہے, الٹی سیدھی بکواس کر رہا ہے, مومنین کو لڑا رہا ہے, غیبتیں کروا رہا ہے, تہمتیں کر, یہ ضعیف اور ذلیل ہے. پیٹ پہ کنٹرول نہیں ہے, جو غذا دیکھ لی اچھی لذیذ, نہیں سوچتا حلال ہے حرام ہے, کھا لیتا ہے, حالانکہ غذا کی لذت مختصر ہے. دیکھیے پہلے بھوکھا ہوتا ہے انسان, ٹوٹ پڑتا ہے غذا پر نا, مطلب روزہ رکھتا ہے یا بھوکھا ہے, اچھی لگتی ہے, دو منٹ, دس منٹ, پندرہ منٹ کھانا کھا لیا. دیکھیے اللہ پاک نے کیا حکمت رکھی ہے, وہ کھانا جس کے ہم عاشق ہوتے ہیں لذیذ ہوتا ہے, بڑا مزیدار ہوتا ہے, بھوک میں اور اچھا لگتا ہے, لیکن وہی کھانا آٹھ گھنٹے کے بعد ہمارے پیٹ سے ٹوائلٹ میں کس گندی شکل میں نکلتا ہے. اللہ اگر چاہتا تو کوئی اور انتظام بھی کرتا نا, کہ اتنا پاک کھانا ہم نے کھایا, لذیذ ہم نے کھایا, اب جو پیٹ سے نکلا تو علمان الحفیظ, ناک پہ کپڑا رکھنا پڑا, بدبو آئی, بدبو سے, غلاظت سے یہ کھانا باہر نکل گیا. عزیزان گرامی, اللہ اکبر, یہ اللہ پاک نے نصیحت دی ہے. یعنی ہر وقت جب ہم کھانا کھاتے ہیں اور پھر یہ کھانا نکالتے ہیں, اس میں اللہ نے ہدایت رکھی ہے کہ تو جس کھانے کا عاشق تھا اب دیکھ کس گندی شکل میں نکل رہا ہے. دنیا کا عشق بھی اسی طرح سے ہے. آج تو دنیا کا عاشق ہے, مگر جب مرے گا تو تجھے پتا چلے گا یہ دنیا کتنی بدبودار ہے. عاشق بن تو خدا کا بن, عاشق بن تو مولا حسین کا بن, عاشق بن تو اہل بیت کا. صلوات پڑھے محمد و آل. عزیزو ایک بحث الگ ہے, بہت طولانی بحث ہے, میں اشارہ کر دوں سمجھنے والوں کے لیے. حیات طیبہ کی بحث ہے. خدا کہتا ہے مومن کو میں حیات طیبہ عطا کروں گا, پاک پاکیزہ حیات. اللہ اکبر, میرے اللہ مومن ہے, اچھی غذا پاک غذا کھائی ہے, مگر اب یہ ٹوائلٹ میں جا کر بدبو کا شکار ہوا ہے. تو حیات طیبہ ایک بہت عظیم بحث ہے. حیات طیبہ میں ذرہ برابر نجاست نہیں ہے, ذرہ برابر بو نہیں ہے. عزیزان گرامی, یہاں پر صرف اشارہ کر دوں کہ
اگر انسان ان عرفا سے فیض حاصل کرے تو عرفا بتاتے ہیں کہ اگر کوئی انسان اپنے شکم پر کنٹرول حاصل کر لے، پہلا مرحلہ شکم ہے، پیٹ ہے، پیٹ اگر پیٹ پر کنٹرول کر لیا تو دوسرے کنٹرول سارے آسان ہو جاتے ہیں، آنکھ پر بھی کنٹرول ہو جاتا ہے، زبان پہ بھی ہو جاتا ہے، ہاتھ پر بھی ہو جاتا ہے، اگر پیٹ پہ نہیں پھر کسی پہ کنٹرول نہیں، اصل پیٹ ہے، پیٹ پہ کنٹرول۔ فرمایا اگر کوئی الہی غذائیں کھائے، اب یہ بحث طولانی ہے کہ الہی یا گاڈلی غذائیں کیا ہیں، الہی غذائیں اگر کھائے تو اسی انسان کو حیات طیبہ ملتی ہے۔ صلوات پڑھی محمد و آل محمد۔ گاڈلی فوڈ غذائیں وہ کیا ہوتی ہیں، یہ بحث الگ ہے۔ عزیزان گرامی، میں عرض کر رہا تھا آنکھ پہ اگر کنٹرول نہیں انسان مومن نہیں۔ اب بڑے بڑے علماء نے ایک انسان کا واقعہ لکھا ہے، بصرے کا رہنے والا تھا، نام تو کچھ تھا مگر مشہور ہو گیا رجل المسکی۔ کیا مقصد؟ وہ آدمی جہاں بھی آتا تھا اس کے بدن سے مشک کی خوشبو نکلتی تھی، مشک امبر کی خوشبو نکلتی، لہذا مشہور ہو گیا خوشبو والا، مشک والا مرد۔ اور جب پوچھا گیا کہ بھائی یہ اللہ نے تجھے کیوں نعمت دی ہے، بڑے بڑے آیت اللہ ہیں، آیت اللہ عظمیٰ ہیں، ان کے جسموں سے بھی خوشبو نہیں نکلتی، یعنی اگر اس حرم میں آ گیا تو پورے حرم میں خوشبو پھیل جائے گی، لوگ سمجھ گئے وہ رجل مسکی آ گیا، مشکی آ گیا، مشک والا آدمی آ گیا۔ پوچھا بتا یہ کیا بات ہے؟ کہا طولانی قصہ ہے، میں جوانی میں بہت خوبصورت تھا اور میرا کام تھا کپڑے بیچنا، پیٹ پہ رکھ کے گلیوں میں کپڑے بیچنا، ریشمی کپڑے بیچتا تھا، میرا کام یہ تھا۔ ایک دن میں کپڑے بیچنے گیا تو ایک عورت نے کہا میرے گھر کے اندر آ جاؤ مجھے کپڑے لینے، میں اندر چلا گیا۔ اب مجھے تو پتہ نہیں تھا کہ یہ عورت شیطانی عورت ہے، اس نے کوئی چال بنائی۔ اب اس نے دروازہ بند کروا دیا اور مجھ سے گناہ کا تقاضا کیا، میں نے کہا میں چند منٹ کی لذت کے لیے خود کو جہنم میں بھیجنا نہیں چاہتا۔ اس عورت نے کہا سن، اگر تو نے میری بات نہیں مانی تو میں چیخوں گی چلاؤں گی اور میں کہوں گی تو میری عزت پہ حملہ کرنا چاہتا ہے اور میں تجھے پھانسی پہ لٹکوا دوں گی۔ اب یہاں یہ پھنس گیا کہ اگر گناہ کرتا ہوں تو جہنم، اگر گناہ نہیں کرتا تو پھانسی۔ اس نے عورت سے کہا مجھے مہلت دے، میں ذرا ٹوائلٹ جانا چاہتا ہوں۔ اب اس کے ذہن میں یہ اللہ پاک نے ذہن میں ایک ترکیب بتائی کہ کیسے تجھے اس جال سے بچنا ہے۔ اب اس زمانے میں جو ٹوائلٹ ہوتے تھے فلش سسٹم تو نہیں تھا، گندگی پڑی تھی، بڑی مشکل بات ہے۔ مگر دیکھیں یہ ہے خوف خدا، خوف خدا جس کے دل میں ہو وہ انسان کیا کچھ نہیں کرتا۔ اس نے کیا کیا، جو ٹوائلٹ میں غلاظت تھی وہ اپنے کپڑوں پہ مل دی، بہت مشکل تھا، گندی بو آ رہی تھی، اور اسی غلاظت کے ساتھ جب ٹوائلٹ سے باہر آیا تو اس عورت کو بھی گندی بدبو آئی، کہا نکل جا بدبخت یہاں سے، نکل جا، اس کو گھر سے نکال دیا۔ یہ آیا حمام میں، آ کے گندگی صاف کی، بدن صاف کیا، غسل لیا اور دو رکعت نماز شکرانے ادا کی، اے میرے اللہ تیرا شکر ہے چند منٹ کے لیے فقط میرا بدن نجس ہوا مگر میری روح نجاست سے بچ گئی۔ کہا اس رات میں سو گیا اور جب میں سو گیا تو میں نے خواب میں ایک فرشتے کو دیکھا، فرشتے نے کہا اے مومن تو نے اللہ کی خاطر اس بدبو کو برداشت کیا، صرف خدا کے لیے، ہاں تو نے چند منٹ اللہ کی خاطر، اہل بیت کی خاطر اپنی بدن پہ نجاست لگائی، بدبو لگائی اور اس گندگی کو تو نے برداشت کیا، خدا آخرت میں تو تجھے اجر بے حساب دے گا لیکن دنیا میں بھی اجر دینا چاہتا ہے۔ اس کے بعد اس فرشتے نے اپنے ہاتھوں کو میرے جسم پہ پھیرا اور اس کے بعد جو میں اٹھا تو میرے بدن سے مشک کی خوشبو آنے لگی۔ صلوات پڑھے محمد و آل محمد۔ بار دیگر سلوات، اللہ
عزیز، ایمان اندرونی طاقت کا نام ہے کہ انسان کو کلن اپنے آنکھوں پہ کنٹرول ہو، زبان پہ کنٹرول ہو، ہاتھوں پہ کنٹرول ہو، شکم پر کنٹرول ہو، لیکن سب سے اہم ایمان، سب سے اہم آزادی، عظیم شان آزادی مومن کو تب ملتی ہے جب خیال پر کنٹرول کر لے۔ کل ہماری گفتگو یہاں پہنچی تھی، قوے خیال، اگر قوے خیال پہ کنٹرول نہیں ہے تو ہم آزاد نہیں ہیں۔ عزیزان گرامی، دو چیزیں دیکھیے، انسان گناہ نہیں کر سکتا، گناہ سے پہلے گناہ کا خیال آتا ہے، یہ کلن شیطان کے دروازے کو بند کرنا۔ اچھا، دوسری بحث یہ سن لیں، جتنی پریشانیاں انسان کی ہیں، ٹینشن ہے، اسٹریس ہے، آخری اس کا نتیجہ خودکشی ہے، یہ جو پریشانیاں ہیں ان کا تعلق بھی خیال سے ہے۔ جن انسانوں کو خیال پہ کنٹرول نہیں ہے وہ آرام سے پریشان ہو جاتے ہیں۔ صلوات پڑی محمد و آل محمد۔ اور خودکشی اسی لیے کرتے ہیں، انہیں خیال پہ کنٹرول نہیں ہوتا، وہ خودکشی کر گزرتے ہیں۔ اب دیکھیے، الحمدللہ یہ بیماری ہمارے ملک میں کم ہے، مگر یورپ امریکہ میں خودکشی سب سے زیادہ ہے۔ مثلا ایک کم جتنا شہر ہے ایڈنبرا، وہاں ہر دن 6 نوجوان خودکشی کرتے ہیں، کبھی 6 6 کبھی 8۔ ہم ابھی سڈنی گئے محرم پڑھنے، وہاں بھی کہہ رہے ہیں کہ 8 6 نوجوان یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹ ہر دن خودکشی کرتے۔ اب یہ بحث الگ ہے، کیونکہ مذہب سے دور ہونے کی وجہ سے ان کے ہاں روحانی غذا نہیں ہے، لہذا آرام سے تھوڑی مشکل بھی وہ برداشت نہیں کر سکتے، خودکشی کر لیتے۔ اب یہ خودکشی جو بھی کرتا ہے، اس کی وجہ کیا ہے؟ کہ اس انسان کو اپنے خیال پہ کنٹرول نہیں، خیال پہ جس کو کنٹرول نہیں وہ خودکشی کر سکتا ہے، خیال پہ جس کو کنٹرول نہیں وہ گناہ کر سکتا ہے، خیال پہ جس کو کنٹرول نہیں وہ زندگی کی وہ گاڑی چلا رہا ہے جس میں بریک نہیں ہے۔ جس گاڑی میں بریک نہیں وہ ہر جگہ ٹکر مارے گا، بازار میں جائے گا اس سے لڑے گا، گھر میں جائے گا بیوی سے لڑے گا، کبھی خاندان سے لڑے گا، مجلس میں آئے گا مومن سے لڑے گا، کیونکہ اس کے پاس بریک نہیں ہے۔ جس کی زندگی میں گاڑی تو زندگی کی چل رہی ہے مگر اس نے بریک نہیں بنایا، وہ ہر ایک سے لڑتا ہے۔ صلوات پڑی محمد و آل محمد۔ بتائیے، نہ دین ہے اس کا نہ دنیا ہے، بیچارہ پریشان ہے، گناہ میں بھی خطرہ ہے، خودکشی کا بھی خطرہ ہے، پریشانی کا بھی خطرہ ہے، اور اس کی جو سماجی سوشل زندگی ہے اس سے بھی لڑائی، اس سے بھی لڑائی، اس سے بھی جھگڑا، اس سے بھی جھگڑا، سکون نہیں ہے۔ عزیزان گرامی، لہذا اللہ پاک نے جو نماز واجب کی ہے، اقیم الصلاۃ ولا تکونوا من المشرکین، نماز کا کام یہ ہے کہ اے انسان، کم سے کم تو ایک بریک تو بنا لے، اپنے خیال پہ تو کنٹرول کر لے، کہیں تو خیال کا غلام نہ بن جائے بلکہ تو اپنے خیال کا مالک بن جائے۔ صلوات پڑی محمد و آل محمد۔ نماز کا اولین مقصد یہ کہ خیال انسان کا پاک ہو جائے۔ اسی لیے میں نے عرض کیا، حضور پاک فرماتے، بعض لوگوں کی 1% نماز قبول ہے، بعض لوگوں کی 5% قبول ہے۔ نماز صحیح ہے، صحیح ہونا اور ہے، قبول ہونا اور ہے، مسئلہ اس کو سمجھیں۔ نماز صحیح ہے، شرائط پورے ہیں، فقہی وغیرہ سب بالکل صحیح ہے، وضو صحیح ہے، لیکن قبول نہیں ہے۔ کیوں؟ مثلا نماز پڑھ رہا، ادھر کا خیال، ادھر کا خیال، صرف 1% اللہ کی طرف خیال، وہی 1% نماز قبول ہے۔ اب اس کا مقصد یہ نہیں کہ آپ کہیں بھائی نماز ہماری قبول نہیں تو نماز پڑھنا چھوڑ دیں، نہیں، جو نماز حضور قلب یعنی توجہ کے بغیر بھی ہو اس کا بھی فائدہ ہے۔ وہ کیا فائدہ ہے؟
وہ آپ کو مومن مسلمان بنا دیتی ہے. کیونکہ قرآن کہہ رہا اقیم الصلاۃ ولا تکونوا من المشرکین, اگر تو نے نماز نہیں پڑھی تو مشرک بن جائے گا, تو نجس ہو جائے گا. جس دن تو نے نماز نہیں پڑھی تیرا کھانا نجس ہے, تیرا پینا نجس ہے, تیرا چلنا نجس ہے, تیری بات کرنا نجس ہے. کیونکہ اللہ کا تو کھا رہا ہے مگر اللہ کی آواز پہ تو لبیک نہیں کہہ رہا. صلوات پڑھی محمد و نماز پڑھنا بہت ضروری, انسان مشرک ہے نجس. لیکن عرض یہ کر رہا ہوں قبول نماز قبول وہ ہے جہاں انسان کی توجہ اپنے رب کی طرف ادھر ادھر کے خیالات نہ آئیں, وہ نماز قبول. اب کیسے کریں, کیا کریں, نماز میں خیالات آ جاتے ہاں جی, بلکہ ویسے نہیں آتے, نماز میں زیادہ آ جاتے, شیطان حملہ کرتا ہے. وہ کہتے ہیں ایک مومن تھا بیچارہ, وہ نماز پڑھتا تھا, ایک مولانا کے پیچھے نماز مولانا آہستہ آہستہ پڑھاتے تھے, اس کو اچھا لگتا تھا کہ یہی مولانا کے پیچھے نماز پڑھوں گی, آہستہ آہستہ پڑھاتے. ایک دن مولانا کو کوئی کام ہو گیا, کہیں میت ہو گئی, اس نے جلدی جلدی نماز پڑھ, کہا مولانا آج مزہ نہیں آیا آپ نے جلدی نماز پڑھا دی, کبھی آج ذرا مجھے جانا تھا میت میں, معاف کرنا تمہاری نماز میں نے خراب کی. کہ نہیں نہیں نماز تو میری صحیح ہے مولانا, میں نماز میں میری چار دکانیں چاروں کا حساب کرتا تھا, آج ایک کا حساب رہ گیا ہے. صلوات پڑھی محمد و آل محمد. تو سارے خیالات نماز کے وقت آ جاتے ہیں, اب اس سے کیسے بچیں, آئیے مشکل کشا کے در پہ چلتے ہیں, مشکل کشائی ہو جائے گی. صلوات پڑھی محمد و آل مولا علی فرماتے ہیں اگر تم چاہتے ہو نماز میں تمہارے ادھر ادھر کے خیالات نہ آئیں تو مولا نسخہ بتاتے ہیں, کہا دیکھو یہ تصور کرو کہ میرا رب مجھ سے بات کر رہا ہے یا میں اپنے رب سے بات کر رہا ہوں. یہ آدھی بات, پوری مکمل بات سن. اور پھر مولا علی فرماتے ہیں اگر چاہتے ہو کوئی بھی خیال نہ آئے تو جو کچھ پڑھ رہے ہو نماز میں, جو کچھ پڑھ رہے ہو سورہ الحمد, سورہ قل ھو اللہ احد, سبحان اللہ, اس کا دل میں ترجمہ کرتے چلے جاؤ, پھر ادھر ادھر کا خیال نہیں آئے گا. تم خدا سے بات کر رہے ہو, اب کا اللہ اکبر بسم اللہ الرحمن الرحیم, تو دل میں کہو میرے اللہ میں تیرے نام سے شروع کرتا ہوں, تو رحمان بھی ہے تو رحیم بھی ہے, الحمدللہ رب العالمین, تعریف ہے عالمین کے رب کے لیے. یہاں ذرا دیکھ عالمین کتنا بڑا ہے اور تو کتنا چھوٹا ہے, 18,000 عالم ہے, ہزاروں نظام ہائے شمسی ہیں, ہمارا نظام شمسی ایک چھوٹا سا نقطہ ہے, اور اس ہمارے نظام شمسی میں زمین جو ہے ایک چھوٹا سا سیارہ ہے, اور پھر جو زمین ہے تین حصہ پانی ہے ایک حصہ زمین ہے, پھر جو ایک حصہ زمین ہے اس میں ہزاروں شہر ہیں, کئی سو ملک ہیں, اور ان ہزاروں اور ہزاروں شہروں میں ایک ملک ایران چھوٹا ہے, اور اس ایران بھی بہت بڑا ہے, اور اس ایران کو اگر دیکھیں تو کمبھ ایک نقطہ ہے, اور اس کمبھ میں اگر ہم خود کو دیکھیں تو ہم ایک چھوٹا نقطہ ہے. یعنی خود کو آپ ہزار مرتبہ تقسیم کریں تو ہم ایک چھوٹے نقطے کے برابر ہیں, اور بات کس سے کر رہے ہیں, جو عالمین کا رب ہے. باپ نے دیکھا ہم کچھ بھی نہیں, ایک نقطے کے برابر نہیں, کس سے بات کر رہے ہیں, جو کائنات کا رب ہے. عزیزان گرامی یہ سعادت ہے, یہ عزت ہے جو اللہ نے دی ہے. اگر خدا اجازت نہ دیتا کون خدا کی دربار میں آ کے اس طرح سے خدا سے بات کرتا. امام زین العابدین علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں اے خدا تو نے بندوں پر کتنا کرم کیا, جب کوئی بندہ چاہے تجھ سے بات کر سکتا ہے, دعا کے ذریعے سے, نماز کے ذریعے سے. اگر تو اجازت نہ دیتا, کسی میں طاقت نہ ہوتی, کسی میں جرت نہ ہوتی, یہ اس کا رحم ہے, یہ اس کا کرم ہے. عزیزان گرامی اب آپ نے دیکھا اس طرح سے جب نماز پڑھتے چلے جائیں گے تو کیا ہوگا, توجہ اپنے مالک کی طرف ہوگی, توجہ اپنے رب کی طرف ہوگی. صلوات پڑھی محمد و آل محمد. آئیے ایک دوسرا نسخہ, دوسرا فارمولا, سرکار حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم.
کا عرض کرتا ہوں کہ کس طرح سے نماز میں ہماری توجہ اپنے رب کی طرف ادھر ادھر کا خیال نہ آئے تو کیا ہوگا؟ فرمایا دو رکعت نماز کوئی پڑھ کر دکھائے تو کیا ہوگا؟ جنت اس پر واجب ہوگی اگر ادھر ادھر کا خیال نہ آئے۔ کوشش کریں کہ ہماری نمازوں میں ترقی ہو۔ اس کے بعد جب نماز میں ہم نے حالت مراقبہ یعنی توجہ، خود کو خدا کی دربار میں سمجھنا سیکھ لیا تو عام حالات میں بھی ہمارے لیے آسان ہو جائے گا۔ آئیے پیغمبر خدا کا نسخہ سنیں، پیغمبر اسلام کیا فرماتے ہیں؟ فرماتے ہیں جب بھی نماز پڑھو، جب بھی نماز پڑھو، یہ سمجھ کے نماز پڑھو کہ یہ میرے زندگی کی آخری نماز۔ مجلس کے لیے بھی یہی ہے، جب بھی مجلس سنو سمجھو کہ یہ میرے زندگی کی آخری مجلس ہے۔ زیارت کے لیے بھی یہی ہے، جب بھی زیارت کے لیے جاؤ سمجھو کہ یہ میرے زندگی کی آخری زیارت ہے۔ دعا کے لیے بھی یہی ہے، جب بھی دعا پڑھو یہ میرے زندگی کی آخری دعا ہے۔ فرمایا پیغمبر خدا نے جب بھی نماز پڑھو سمجھو یہ میرے زندگی کی آخری نماز ہے۔ اور کیا تصور کرو، فرمایا جب تکبیرۃ الاحرام کہو اللہ اکبر تو سمجھو کہ پیچھے ملک الموت کھڑا ہے، اور ملک الموت نے بس اتنی اجازت دی ہے کہ یہ نماز میں ختم کر لوں گا، ملک الموت میری روح کو قبض کر دے گا۔ یعنی پیچھے ملک الموت کھڑے ہیں، وہ انتظار کر رہے ہیں جیسے نماز ختم میری زندگی ختم۔ فرمایا جو مصلی بچھایا ہے، یہ تصور کرو یہ مصلی نہیں، یہ پل صراط ہے جس پہ کھڑا ہوں۔ مصلی کیا ہے؟ پل صراط۔ پل صراط یعنی نیچے جہنم ہے اور وہاں سے گزرنا ہے۔ اگر کسی جہنمی پر بھی ہم نے ظلم کیا ہے اس کا پہلے حساب دینا ہے، پھر جنت میں جانا ہے۔ اگر ہماری کوئی خطا ہے، اگر کوئی ہم نے حق ادا نہیں کیا تو ہم گر سکتے ہیں۔ یعنی مصلی پل صراط، پل صراط یعنی اپنے سارے زندگی کے گناہوں کو یاد کرو۔ فرمایا سیدھے ہاتھ پہ تصور کرو کہ اللہ کے پیارے رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور چہار دہ معصومین تیری نماز کو دیکھ رہے ہیں، اور الٹی طرف لیفٹ سائڈ بائیں طرف یہ تصور کرو کہ سارے فرشتے تیری عبادت کو دیکھ رہے ہیں، ہاں جی، اور اوپر سے تیرا رب تیری نماز کو دیکھ رہا ہے، اور سامنے جنت تیرے انتظار میں ہے۔ صلوات پڑھے محمد والے۔ اب آپ نے دیکھا ایک نورانی باؤنڈری ہے، نور کی باؤنڈری، نور کی دیوار ہے، پیچھے ملک الموت، نیچے پل صراط، سیدھے ہاتھ پہ محمد آل محمد، الٹے ہاتھ پہ فرشتے، اوپر سے خدا، سامنے جنت۔ عزیزان گرامی، یقیناً اس طرح سے جب ہم نماز پڑھیں گے نہ دائیں طرف سے خیال آئے گا، نہ بائیں طرف سے خیال آئے گا، نہ پیچھے سے خیال آئے گا، نہ سامنے سے خیال آئے گا۔ یہ سارے خیالوں کو بند کرنے کا بڑا پیارا نسخہ ہے۔ صلوات پڑھیں محمد والے۔ عزیزان گرامی، میں نے عرض کیا ساری سعادتوں کا بیج کیا ہے؟ مراقبہ۔ مراقبہ کیا ہے؟ خود کو خدا کی دربار میں سمجھ۔ اے انسان تو جہاں بھی ہے خدا کی دربار میں ہے۔ اگر مراقبہ، حالت مراقبہ نہیں ہے، ہم مردہ ہیں، دل ہماری مردہ ہے، معنویت روحانیت ہماری زیرو ہے، صفر ہے۔ معنویت تب آتی ہے جب حالت مراقبہ۔ صلوات پڑھی محمد و آل محمد۔ عزیزان گرامی، علماء نے مراقبے کے ساتھ تین چیزیں اور بھی بتائی ہیں جو مراقبے کو اور نور دیتی ہیں، مراقبے کو اور طاقت دیتی ہیں، مراقبے کی اور عظمت بڑھاتی ہیں۔ اور وہ ایک چیز کیا ہے؟ محاسبہ۔ آج جس معصوم امام کی شہادت منا رہے ہیں ان کا جملہ لکھا ہوا ہے، ابھی میں آ رہا تھا، یہ حدیث امام موسیٰ بن جعفر کی سامنے لکھی ہوئی تھی۔ فرمایا لَيْسَ مِنَّا مَنْ لَا يُحَاسِبْ
نفسہ فی کل یوم، وہ ہمارا شیعہ نہیں ہے، وہ ہمارا حقیقی ماننے والا نہیں ہے، جس کا پورا دن گزر جائے اور حساب نہ کرے کہ آج میں نے کتنے گناہ کیے اور آج میں نے کتنے نیک اعمال کیے. بہت سخت جملہ. لیس منا، امام فرماتے وہ ہمارا شیعہ نہیں ہے، پورا دن گزر جائے اس کے پاس حساب کتاب نہیں ہے، آنکھ سے میں نے آج کتنے گناہ کیے، زبان سے میں نے کتنے گناہ کیے، ہاتھ سے میں نے کتنے گناہ کیے، پاؤں سے، شکم سے، کوئی حساب کتاب نہیں، اور میں نے کتنے نیک اعمال کیے. عزیزان گرامی، اس نورانی حدیث کو ایک ان پڑھ عورت نے سنا، ان پڑھ عورت تھی. اب اس نے کیا کیا کہ پاکستان میں کوئلہ ہوتا ہے، ان پڑھ عورت تھی، لکھ نہیں سکتی تھی، قلم نہیں تھا اس کے، کوئلہ ہاتھ میں لے لیا، جیسے غصے میں آ گئی ایک لکیر دیوار پہ کھینچ دی، غیبت ہو گئی پھر کوئلے سے جا کے ایک لکیر کھینچ دی، کسی کے خلاف بات کی تہمت لگائی کسی پہ ایک لکیر کھینچ لی، آنکھ سے گناہ کیا لکیر کھینچ، پورا دن یہ کرتی رہی. اب آئی شام کو آ کے گناہ دیکھنے لگی تو دیکھا ساری دیوار میرے گناہوں سے کالی ہے، کیونکہ حساب کیا نا، پہلے حساب نہیں تھا تو سمجھتی تھی میں بڑی مومنہ ہوں. ہم بھی، ہمارا بھی یہ حال ہے، اگر ہم حساب نہیں کریں گے تو ہمیں پتہ نہیں چلے گا کہ ہم مومن ہیں یا مومن نہیں ہیں. امام فرماتے ہیں وہ شیعہ نہیں جو روزانہ حساب نہ کرے کہ آج میں نے کیا کھویا، آج میں نے کیا پایا. دیکھیے، یہ سات اعضا اللہ نے دیے ہیں اور یہ سات اعضا سے ہم اللہ کے ساتھ تجارت کرتے ہیں. کیا؟ آنکھوں کے ساتھ اللہ کے ساتھ تجارت کرتے، زبان کے ساتھ اللہ کے ساتھ تجارت. اگر قرآن پڑھا، اگر دعا پڑھی، زیارت پڑھی تو کیا ہوگا؟ نفع ملے گا. اگر گالیاں دی نقصان ملے گا، نقصان میں جہنم ہے، نفع میں جنت ہے. ہاتھ سے بھی، پاؤں سے بھی، کان سے بھی، اور اسی طرح سے اعضا نکاح، سات اعضا ہیں انسان کے بدن میں، اور جہنم کے بھی سات دروازے ہیں، فقط سات دروازے. حدیث میں جنت کے بے شمار دروازے ہیں، جہنم کے فقط سات دروازے ہیں. کچھ لوگ آنکھوں کے گناہوں کی وجہ سے جہنمی بنتے ہیں، لوگوں کے ناموس کو حرام کی نگاہ سے دیکھتے ہیں، ہاں گندی فلمیں دیکھتے ہیں، کچھ زبان کے گناہوں کی وجہ سے جہنمی بنتے ہیں، غیبتیں کرتے ہیں، تہمتیں لگاتے ہیں، فتنے کرتے ہیں، کچھ ہاتھوں کے گناہوں کی وجہ سے جہنمی، کچھ پیٹ کے گناہ. فقط سات جہنم کے دروازے ہیں، ہمیں حساب لینا ہوگا، ان ساتوں اعضاء کا حساب لینا ہوگا کہ ان سے ہم نے آج کوئی خطا تو نہیں کی، آج کوئی گناہ تو نہیں کیا. صلوات پڑھی محمد و آل محمد. عزیزان گرام، اب آئیے نہج البلاغہ کی طرف چلتے ہیں. مولا علی بھی یہی نصیحت کرتے ہیں، فرماتے ہیں جاؤ فأن اللیل جنبک، اے انسان تو حیوان نہیں ہے کہ رات کا کھانا کھا کے بستر پہ گر جائے سو جائے، تو انسان ہے، کل تنہیں حساب و کتاب دینا، قیامت کا ایک دن ہے، 50,000 سال کھڑے ہو کر تو نے حساب دینا ہے. اے بندے کھانا کھا کے سو نہ جا. مولا فرماتے گھر کے ایک گوشے میں چلا جا، ایک طرف چلا جا اور بیٹھ کے اکیلے حساب کر، یہ دن جو اللہ نے صحت و سلامتی کے ساتھ دیا یہ پھر واپس نہیں آئے گا. میں نے آنکھ سے آج کیا گناہ کی، زبان سے کیا گناہ کی، ہاتھوں سے کیا گناہ کی، کانوں سے، اور سخت حساب لو، کیونکہ نفس جو ہے یہ بڑا مکار ہے، نفس بڑا دھوکے باز ہے. یہ کہے گا نہیں نہیں تو نے کوئی گناہ نہیں کیا، لیکن جب حساب کتاب کریں گے تو پتہ چلے گا آج ہم نے کتنے گناہ کیے ہیں. کسی کا دل تو نہیں دکھایا، کسی کی بے عزتی تو نہیں کی، کبھی آنکھ کے اشارے سے بھی کسی کی بے عزتی ہوتی ہے، کسی کا مذاق کرتے ہیں ہمیں پتہ نہیں چلتا، کسی کا دل دکھایا ہے تو اس سے معافی مانگے، کسی کی غیبت کی ہے تو معافی مانگے. فرمایا اگر گناہ زیادہ ہے تو توبہ کر اور آنسو بہا، کیوں؟ گناہ جہنم کی آگ ہے. گناہ کیا ہے؟ جہنم کی آگ ہے. اگر آپ کے گھر میں آگ لگ جائے آپ سو سکیں گے؟ ہرگز نہیں، پہلے آگ کو بجھائیں گے پھر سوئیں گے. مولا علی فرماتے ہیں آج کے دن گناہوں سے جو تو نے جہنم کی آگ جلائی ہے، پہلے آنسوؤں کے ذریعے سے، توبہ کے آنسوؤں کے ذریعے سے اس آگ کو بجھا دے، پھر جا کے سو جائے. اللہ اکبر. عزیزان گرامی،
یہ دو معصومین کی نصیحت ہے، اگر اس پر عمل کریں یقیناً ہماری زندگیوں میں انقلاب آ جائے گا۔ سنیے، ایک نوجوان نے اس پر عمل کیا، وہ سونے سے پہلے جا کے ایک کونے میں، گوشے میں اپنے گناہوں کو یاد کرتا تھا، روتا تھا، میرے اللہ پھر مجھ سے یہ گناہ نہ ہو، میرے اللہ پھر میں غیبت نہ کروں، میرے اللہ پھر میں آنکھ سے حرام نہ کروں، میرے اللہ میں پھر کانوں سے حرام نہ سنوں، رو کے سو جاتا تھا۔ اس نے ایک سال پورا اس پر عمل کیا، محاسبے پر عمل کیا، محاسبہ اگر نہیں تو مومن نہیں، اور اپنے گناہ لکھتا تھا، کہاں اپنی کتاب پہ لکھتا تھا، کوڈ ورڈ میں، کیونکہ جب خدا نے گناہ چھپائے ہیں تو ہمیں بھی حق نہیں اپنے گناہوں کو ظاہر کرنا۔ اب ایک مرتبہ اس نے کتاب کو دیکھا، دیکھا جہاں میں نے گناہ لکھے تھے ایک گناہ موجود نہیں، گناہ مٹ چکے ہیں، اور وہاں پر قرآن مجید کی نورانی آیت لکھی ہوئی ہے، اولئک یبدل اللہ سیئاتہم حسنات، جو سچی توبہ کرتے ہیں کروڑوں گناہ بھی وہ کر لیں، خدا فرماتا میں کروڑوں گناہ بھی بخش دوں گا، اتنی نیکیاں مفت میں عطا کروں۔ عزیزان کے، یہ ہے محاسبہ۔ فرمایا جب سوتے ہو، یہ نیند موت کی بہن ہے، موت کی بہن۔ کتنے لوگ سو جاتے ہیں مگر اٹھ نہیں پاتے، کبھی زلزلے میں مر جاتے ہیں، کبھی سانپ ڈستا ہے، کبھی چھت گر جاتی ہے، کبھی کوئی گولیاں چل جاتی ہیں، لہذا تمہیں پتہ نہیں تم زندہ اٹھو گے یا نہیں اٹھو گے، توبہ کر کے سو جا تاکہ تجھے مرنے میں تکلیف نہ ہو، سکرات میں تکلیف نہ ہو، قبر میں تکلیف نہ ہو۔ صلوات پڑھی محمد و آل۔ عزیزان گرہ، بات ہو رہی تھی مراقبہ، مراقبے کے لیے محاسبہ بہت ضروری ہے، اگر محاسبہ نہیں ہوگا تو مراقبہ ضعیف ہوگا، یہ دونوں لازم و ملزوم ہیں، دونوں کا ایک دوسرے پر اثر ہے، محاسبہ کبھی ہوگا، مراقبہ کبھی ہوگا۔ مراقبہ کیا؟ خود کو خدا کی دربار میں سمجھنا۔ اب آئیے، اگر ہم مراقبہ ہم نے آج سے شروع کیا تو چیک کریں کہ مراقبے کا میوہ کیا ہے، ثمر کیا، مراقبے کا میوہ، میوہ یعنی ثمر، فروٹ کیا ہے مراقبہ، اس کے اندر ثمرات ہیں۔ عزیزان گرامی، مراقبے کا بہترین ثمر عشق خدا ہے، محبت خدا ہے، اور محبت محمد و آل محمد۔ صلوات پر محمد۔ جب معصوم امام سے پوچھا گیا کہ دین کیا ہے، دین کی تعریف، امام نے فرمایا دین محبت کے سوا کچھ بھی نہیں ہے۔ دین کیا ہے؟ محبت کا نام ہے۔ عزیزان گرامی، مراقبے کا ہدف کیا ہے؟ محبت خدا۔ اگر محبت خدا بڑھ رہی ہے یعنی حالت مراقبہ صحیح ہے، اگر محبت خدا بڑھ نہیں رہی ہے تو یہ شیطان کا دھوکہ ہے، حالت مراقبے میں یقیناً کہیں نقص ہے، کہیں ضرر ہے، کہیں خامی ہے۔ مراقبے کا ثمر، فروٹ، محبت خدا ہے، اور محبت خدا کیا ہے؟ محبت خدا یعنی ماں باپ سے بھی زیادہ محبت، بیٹے سے بھی زیادہ محبت۔ ہاں عزیزان گرامی، لا الہ الا اللہ، یہ جو کلمہ ہم پڑھتے ہیں بہت اس میں راز چھپے ہوئے ہیں، یہ ایک جملہ ہے مگر پورا دریا گویا کوزے میں بند ہے۔ لا الہ الا اللہ کی عرفانی تفسیر عرفاء، علماء، فلسفی اس طرح سے بیان فرماتے ہیں، لا محبوب الا اللہ، لا الہ الا اللہ یعنی لا محبوب الا اللہ، اللہ سے بڑھ کر کوئی محبوب نہ ہو۔ اگر اللہ سے بڑھ کر کوئی محبوب ہے تو لا الہ الا اللہ فقط زبان پہ ہے، دل میں نہیں ہے۔ اگر اللہ کے سوا کوئی آپ کا محبوب ہے تو مراقبہ صحیح نہیں ہے۔ اور اللہ کی محبت کی دلیل کیا ہے؟ سورہ جمعہ میں آواز آئی،
فَتَمَنَّوُ الْمَوْتِ اِن كُنْتُمْ صَادِقِينَ، جب محبت خدا آ جائے تو انسان موت کی تمنا کرتا ہے. موت کی تمنا کرنا بڑی بات. موت اگر آ جائے اور ہم راضی بھی ہو جائیں تو یہ بھی بڑی بات ہے. ہاں جی، بہت سارے ہم لوگ موت پہ راضی نہیں ہیں. اس وقت اگر ملک الموت آ جائے ہم کہیں گے تھوڑی سی مہلت دے دے، ابھی ہم نے توبہ نہیں کی، ابھی نمازیں قضا ہیں، ابھی روزے قضا ہیں. ہاں، یہاں ہے فَتَمَنَّوُ الْمَوْتِ، عاشق خدا موت کی تمنا کرتا ہے. عزیزان گرامی، یہ ہے مراقبے کا ثمر کہ فتمنوا الموت. عزیزان گرامی، لا محبوب الا اللہ، خدا کے سوا اگر کوئی بھی محبوب زیادہ ہے، کسی کی محبت بھی زیادہ ہے تو یہ شرک ہے، یہ شرک ہے. اگر پیسے کی محبت زیادہ ہے تو بھی شرک ہے، اگر اولاد کی محبت زیادہ ہے تب بھی شرک ہے، کسی کی محبت اگر خدا سے زیادہ ہے تو یہ شرک ہے. اور اس کا خطرہ کیا ہے؟ بہت بڑا خطرہ ہے. ممکن ہے کہ موت ہماری ایمان پر نہ ہو. اگر کوئی دوسرا ہمارا محبوب ہے تو ممکن ہے کہ موت ہماری ایمان پر نہ ہو. یہ بزرگ عالم کا قصہ بتا رہا ہوں، امام خمینی کے استاد حضرت آیت اللہ العظمیٰ شاہ آبادی کہتے، میرے والد گرامی آخری عمر میں بہت پریشان ہو گئے. میں نے کہا بابا بہت پریشان ہے؟ کہا پریشان اس لیے ہوں کہ میرا وقت قریب ہے، موت کا وقت قریب ہے، اور میرے دل میں میرے چھوٹے بیٹے کی بڑی شدید محبت، میں اس محبت کو نکالنا چاہتا ہوں، کہیں ایسا نہ ہو کہ سکرات کے وقت یہی محبت سبب بنے کہ میں مشرک یا کافر ہو کے دنیا سے چلا جاؤں. عزیزو بہت نازک مرحلہ. وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ، قرآن کی آیت. آج ہم مومن ہیں کمال کی بات نہیں، آج ہم مولا کے زوار ہیں یہ کوئی کمال کی بات نہیں ہے. کمال کی بات یہ ہے کہ جب روح بدن سے نکل رہی ہو اس وقت بھی ہم عاشق علی ہوں، یہ ہے اصل کمال، اس وقت بھی ہم عاشق اہل بیت ہوں. اور یہ تب ہوگا جب لا محبوب الا اللہ کی منزل پر ہم، اللہ سے بڑھ کر کوئی محبوب نہ ہو، یہ چیک کرنے کی ضرورت ہے. دنیا میں چیک کر لیں. عزیزان گرامی، اسی لیے اللہ نے خمس کو واجب کیا ہے. اگر کوئی انسان خمس ادا نہیں کر رہا تو اس کا محبوب نہ خدا ہے نہ امام زمانہ ہے، اس کا محبوب پیسہ ہے، پیسہ مال ہے. یہ سارے امتحانات اس لیے ہیں کہ ہم چیک کر لیں کہ سب سے بڑا محبوب کون ہے. لا محبوب الا اللہ، اللہ سے بڑھ کر، اہل بیت سے بڑھ کر اگر کوئی بھی محبوب ہے تو ہماری موت ایمان پر نہیں ہوگی، بلکہ یہ بدترین غلامی ہے. اس لیے کہ حقیقی محبت کیا؟ حقیقی محبت وہ ہے جو کبھی ختم نہیں ہوتی. یہ ساری دنیا کی محبتیں ختم ہو جائیں گی، ساری محبتیں دنیا کی ختم ہو جائیں گی، یہ جھوٹی محبتیں. میاں بیوی کی محبت یہ باطل محبت، بھائی کی بھائی سے محبت یہ بھی باطل، دوست کی دوست سے محبت یہ بھی باطل. آپ کہیں گے کیسے باطل؟ حتیٰ کہ ماں کی محبت جو سب سے پاک ہے وہ بھی باطل ہے. وہ کیسے باطل؟ الباطل کان زہوکا، قرآن کہتے ہیں باطل کسے کہتے ہیں جو مٹ جائے. قیامت کے دن ماں کی محبت بیٹے سے مٹ جائے گی، آیت ہے قرآن کی. ماں بیٹے سے دور بھاگے گی کہ کہیں بیٹا نیکی کا سوال نہ کر لے. بیٹیوں سے مائیں دور بھاگیں گی کہیں بیٹی نہ کہہ دے مجھے تھوڑی سی نمازیں دے دو ماں، یہ باطل کی محبت ہے. حق کی محبت وہ ہے
جو مٹتی نہیں ہے۔ عزیزان گرام، ایک واقعہ آپ کو بتا دوں تاکہ آپ سمجھ لیں کہ باطل کی محبت کے سروات پڑے محمد و آل محمد۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام ایک جگہ سے گزر رہے تھے قبرستان کے قریب، دیکھا بہت سارا مجمع ہے اور ایک آدمی ہے جو قبر پہ بے ہوش پڑا ہے، پھر وہ اٹھتا ہے، روتا ہے، پھر بے ہوش ہو جاتا ہے۔ حضرت عیسیٰ نے فرمایا کہ کیا ماجرا ہے؟ کہا قبلہ یہ اس کی بیوی مر گئی ہے اور یہ بیوی کا بڑا عاشق ہے، 3 دن سے نہ کھا رہا ہے نہ پی رہا ہے، اٹھتا ہے بے ہوش ہو جاتا ہے، پھر روتا ہے بے ہوش ہو جاتا ہے۔ آپ اللہ کے نبی ہیں، آئے اسے زندہ کر دیں، اس کی بیوی کو نہ، یہ مر جائے گا۔ ٹھیک ہے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام آئے قبر پہ، آ کے کہا قم باذن اللہ، اے عورت اللہ کے حکم سے زندہ ہو جا۔ وہ زندہ ہو گئی، یہ بڑا خوش ہو گیا، حضرت عیسیٰ کے قدموں پہ گر پڑا، شکریہ ادا کیا۔ اب 3 دن سے اس نے کچھ کھایا نہیں تھا، پیا نہیں تھا۔ اب بیوی سے کہا میں بہت تھکا ہوا ہوں، اب تھوڑا پانی پی لیا۔ کہا مجھے نیند آ رہی ہے، ذرا درخت کے نیچے سو جاتا ہوں، پھر چلتے ہیں۔ ان کا تھوڑا گاؤں دور تھا قبرستان سے۔ بیوی نے کہا ٹھیک۔ اب یہ بیوی کی گود میں سو رہا تھا، اتنے میں وہاں سے بادشاہ گزرا، بادشاہ نے دیکھا خوبصورت عورت اور ایک مزدور اس کی گود میں سو رہا ہے۔ کہا اے عورت یہ کون ہے؟ کہ یہ میرا شوہر ہے۔ کہا اس کو چھوڑ دے، میں تجھ سے شادی کروں۔ عورت نے کہا اس سے اور میں کیا چاہتی ہوں؟ اس بیچارے عاشق کو چھوڑ کے وہ بادشاہ کے گھوڑے پہ چلی گئی۔ سلوات پڑی محمد وآل۔ ہاں جی، یہ ہے باطل محبت۔ وہ بدبخت اٹھا، دیکھا بیوی نہیں ہے، دیکھا گھوڑے کے نشان ہے، کوئی بڑا لشکر آیا ہوا ہے، بھاگا بھاگا بھاگا۔ اب دیکھا تو بڑا لشکر ہے اور اس کی بیوی بادشاہ کے ساتھ گھوڑے پر بیٹھی۔ بادشاہ یہ میری بیوی ہے؟ کہا بھائی میں نے منع نہیں کیا، اگر تیرے پاس آ جائے تو تیری ہے، خود تجھے چھوڑ کے آئی۔ تو کہا او بدبخت، تو مر گئی تھی، میری وجہ سے حضرت عیسیٰ نے تجھے زندہ کیا اور تو مجھے چھوڑ کے جا رہی ہے۔ کہا نہیں نہیں، مجھے تو پسند نہیں، بادشاہ پسند ہے۔ اتنے میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی آ گئے۔ اب یہ پھر دوڑا ادھر، حضرت عیسیٰ دیکھو یہ کتنی بے وفا ہے، میں اس کے لیے 3 دن رو رو کے بے ہوش ہو رہا تھا، میری وجہ سے آپ نے زندہ کیا اور یہ بادشاہ کے ساتھ جا رہی ہے۔ حضرت عیسیٰ نے کہا اے عورت مت باذن اللہ، مر جا اللہ کے حکم سے۔ وہ پھر دوبارہ مر گئی۔ حضرت عیسیٰ نے مڑ کر اسے دیکھا، اس کے شوہر کو دیکھا، کہا میں اسے زندہ کرنے نہیں آیا تھا، تجھے زندہ کرنے آیا۔ تو عاشق تو تھا مگر باطل کا عاشق تھا، عاشق بن تو خدا کا بن، عاشق بن تو خدا کا بن۔ یہ سارے باطل عشق ہیں، یہ فنا ہونے والے ہیں عزیزان گرامی، اس لیے کہ یہ ختم ہو جائیں گے۔ مرنے کے بعد بیویاں شوہروں کو بھلا دیتی ہیں، شوہر بیویوں کو بھلا دیتے ہیں، نئی شادیاں رچا لیتے ہیں، لیکن جو عشق حقیقی ہے وہ یا خدا کا ہے یا محمد والے محمد۔ صلوات پڑھے محمد۔ مراقبے کا ثمر محبت خدا ہے۔ اگر محبت خدا نہیں بڑھی یعنی مراقبہ نہیں ہے، خود کو دھوکہ دے رہے ہیں۔ عزیزان گرامی، عشق حقیقی، اس لیے بھی خدا کا عشق، خدا کی محبت حقیقی ہے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ دیکھیے، اگر آپ کسی سے 100% محبت کرتے ہیں مگر آپ کو پتا ہے اس کے دل کا حال، تو آپ نہیں جانتے کہ وہ کتنی فیصدی محبت کرتا ہے۔ ممکن ہے آپ کسی سے اسی بیچارے آدمی کی طرح 100% کسی سے محبت کر رہے ہوں اور وہ آپ کی محبت میں شک کر رہا ہو کہ یہ کوئی مجھ سے دھوکہ لینا چاہتا ہے، کوئی فراڈ کرنا چاہتا ہے۔ آپ مر مٹ رہے ہیں اس کے لیے مگر اس کو یقین نہیں، وہ آپ سے 10% محبت کرتا ہے۔ دنیا والوں سے محبت کا یہ نقصان ہے، آپ کسی سے 100% محبت کرتے ہیں، وہ 1% بھی محبت نہیں کرتا۔ مگر اللہ فرماتا ہے حدیث قدسی میں، خدا فرماتا اے میرے بندے اگر تو 50% مجھ سے محبت کرے گا تو میں جواب 50% دوں گا، اگر تو 100% محبت کرے گا تو میں 100% کا جواب 100% دوں گا۔
کیونکہ خدا دل کا حال جانتا ہے. اور اہل بیت سے محبت کا بھی یہی فائدہ ہے، جتنی محبت مولا حسین سے آپ کریں گے اتنی محبت مولا حسین آپ سے کریں گے. اسی لیے حق کی محبت. اور یہ بڑا لجپال گھرانہ ہے، لجپال گھرانہ. ایک قدم بھی آپ اہل بیت کے لیے اٹھائیں گے نا، حل جزاء الاحسان الا الاحسان، یہ بہت کچھ عطا کریں گے. اتنا عطا کریں گے کہ ہم سوچ نہیں سکتے، ہم تصور نہیں کر سکتے کہ اہل بیت کتنے سخی ہیں، کتنے کریم ہیں، کتنے رحیم ہیں. ایک واقعہ سنیں، ایک ذاکر تھا ایران کا، وہ قافلہ لے جاتا تھا کربلا، مگر کوئی پیسہ نہیں لیتا تھا فی سبیل اللہ، ثواب کی خاطر. ایک رات شب جمعہ تھی، امام حسین کے حرم میں اس نے شہزادے علی اکبر کے مصائب پڑھے، بڑا گریا ہوا. یہ واپس آیا، مسافر خانے میں سو گیا. اب رات کو کیا دیکھتا ہے؟ خواب دیکھتا ہے، خواب میں دیکھتا ہے مولا حسین تشریف لاتے ہیں، فرماتے ہیں اے ذاکر تیرا شکریہ، تو میرے عاشقوں کو مجھ سے ملاتا. کتنا بڑا اجر ہے کہ مولا حسین شکریہ ادا کر. مولا حسین کی جوتیاں ٹھیک کر کے رکھ دیں، اس مومن کو میرا سلام پہنچا دینا. مرحبا اے مومن، مرحبا اے مومن. کتنا چھوٹا کام، اس بھی مولا حسین کی نظر. فرمایا دوسرا، اس لیے میں تیرے خواب میں آیا ہوں اے ذاکر، کبھی شب جمعہ میرے حرم میں علی اکبر کے مصائب نہ پڑھنا، نہ پڑھنا. ذاکر نے ہاتھ جوڑ دیے، مولا کیا میں نے روایت غلط پڑھی تھی، کہ مصائب غلط پڑھے تھے؟ فرمایا تو نے غلط نہیں پڑھے، مگر صرف شب جمعہ منع کرتا ہوں. مولا کیوں منع کرتے ہیں؟ سنیں گے مولا حسین کا جواب. فرمایا شب جمعہ اما زہرا جنت البقیع سے آتی ہے، اما زہرا علی اکبر کے مصائب برداشت نہیں کر سکتے، نہیں کر سکتے. آنکھوں میں آنسو آ گئے، سب مل کے ہاتھوں کو بلند کریں، فریاد کریں یا غفار یا غفار یا غفار، بلند آواز سب یا غفار. سب مل کے یا غفار یا غفار. کوئی معمولی رات نہیں شام غریب آیا، امام موسیٰ بن جعفر خر بی بی معصومہ گم کا حرم، بی بی معصومہ گم کا حرم، آ
آج جو مانگو گے مل جائے گا، پہلے دعا کریں خدا ہمیں ایسے پاک کر دے جیسے کربلا میں حور کو پاک کیا تھا۔ حور نے امام حسین کا دل دکھایا تھا، ہم نے بھی گناہ کر کے امام زمانہ کا دل دکھایا اور معافی مانگ کے پاک ہو گیا۔ آ جائیے ہم بھی معافی مانگیں۔ عزادار و روایت میں اے معصوم فرماتے ہیں، اے مومنوں ہر روز تمہارے اعمال فرشتے امام زمانہ کی خدمت میں لے جاتے ہیں۔ امام زمانہ جب تمہاری عبادت دیکھتے ہیں، جب تمہاری نماز تہجد دیکھتے ہیں، جب دعا میں تمہارا گریہ دیکھتے ہیں، کسی یتیم کی مدد کرتے ہوئے دیکھتے ہیں، امام خوش ہو جاتے ہیں۔ خدا میں ان سے راضی ہوں، تو بھی ان سے راضی ہو۔ امام دعا دیتے، مگر دوسرا حصہ حدیث کا بڑا سخت، امام جب کسی مومن کا گناہ دیکھتے ہیں، امام کا دل زخمی ہو جاتا ہے، امام کے آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں۔ اے خدا یہ تو ہمارا عزادار ہے، یہ تو ہمارا چاہنے والا ہے، یہ وہ کام کیوں کر رہا ہے جو ہمارے قاتلوں نے کیے تھے، جو ہمارے دشمنوں نے کیے تھے۔ شراب پینا یزیدی کام ہے، جوا کھیلنا یزیدی کام ہے، زنا کرنا یزیدی کام ہے۔ امام کا دل دکھتا، توبہ اسی پر۔ ایک خدا کے حضور میں جب گناہ کرتے ہیں، خدا کی اہانت کرتے ہیں، اور جب گناہ کرتے ہیں امام کا دل دکھاتے ہیں۔ عزیزوں میں آپ سے سوال کروں، اگر دنیا میں آپ کسی کو دوست بنا لیں، سچا دوست، اس سے آپ پوچھیں بتا تیرا بابا کہاں ہے، دوست رو کر گئے میرے بابا کو شہید کر دیا گیا، اب دوست کب دل نہیں دکھائیں گے، یہ مظلوم ہے، یتیم ہے، شہید کا بیٹا۔ پھر ایک دن آپ نے دوست سے پوچھا، دوست بتا تیرا دادا کہاں ہے، اس نے رو کر کہا میرے دادا کو بھی شہید کر دیا گیا، اب اس دوست کا زیادہ خیال رکھیں گے، بابا بھی شہید، دادا بھی شہید۔ اے امام زمانہ کے عاشقو، ذرا امام زمانہ سے پوچھئے آپ کے بابا کہاں ہے، امام رو کر کہیں گے میرے بابا کو زہر دے دی گئی، مولا آپ کے دادا کہاں ہے، فرمائیں گے میرے دادا کو زہر ملی، مولا آپ کے دادا موسیٰ بن جعفر کہیں گے 14 سال زندہ میں رہے اور میرے دادا کو ظالموں نے زہر دے دی۔ مولا امام زمانہ سے پوچھئے، میرے مولا آپ کے دادا حسین کو کیا ہوا، زیارت ناحیہ میں فرماتے میرے دادا حسین تیرے غم میں اتنا روں اتنا روں، اگر پانی ختم ہو جائے خون گیا صبح۔ امام زمانہ کے لیے رونے کے لیے کتنے مصائب ہیں، وہ کبھی شکستہ پہلو زہرا پہ روتے ہیں، کبھی زخمی سینے علی اکبر پہ روتے ہیں، کبھی دربار میں پھپھی زینب کے جانے پہ روتے ہیں۔ او غیروں نے رلایا ہے، تو نہ رلایا۔
حر نے کیسے توبہ مانگی تھی، مولا میں نے توہین کی جب میں نے آپ کی سواری کو روکا تھا، نبی زادیوں کے رونے کی آواز بلند ہوئی تھی، میں نے نبی زادیوں کو رلایا ہے، آج ہم بھی کہیں اے خدا ہم نے تیرے محبوب وارث خون حسین امام زمانہ کو رلایا ہے، اے خدا ہمیں بخش دے، سب مل کے کہیں یا ارحم الراحمین، یا ارحم مرتبہ جو اللہ کے اس نام سے دکارے گا اس کی دعا قبول ہے، اس کے ساتھ دوسرا بھی کہیں، دوسرا بھی نورانی نام ہے، یا اکرم الاکرمین، یا ارحم الراحمین، یا اکرم الاکرمین، یا عزیزو آج کسی نے خالی نہیں جانا، شام غریبا موسیٰ بن جعفر، ہم میں سے کسی کو نہیں معلوم پھر یہ شام غریبا نصیب ہوگی یا نہیں، اگلے سال کتنے لوگ تھے آج وہ قبروں میں سو رہے ہیں، میرے اللہ اللہ اس انقلابی مومن کی توفیقات میں اضافہ کرے، کئی سالوں سے خلوص سے خدمت کر فرش ادا بچھا رہے ہیں اور خدا ان کے خلوص میں اضافہ کرے، عزیزو آج کچھ لے کر جانا ہے، خالی نہیں جانا، اگر اس در سے خالی ہو گئے تو یہ ہماری بدبختی ہے، ان کے ہاتھ دینے کی کمی نہیں، ہم گدائی سیکھ لیں، گداگر بن گیا دینے کی کمی نہیں، او میرے اللہ پہلی دعا تو یہ ہمارے گناہ بخش دے، اللہ بخش دے گا جتنے گناہ ہم نے کیے خدا کے اس پاک امام کے صدقے، لیکن اگر کسی پہ ہم نے ظلم کیا خدا نہیں بخشے گا، کسی کا حق غصب کیا ہے نہیں بخشے گا، قرض لے کر واپس نہیں کیا ہے نہیں بخشے گا، غیبت و تہمت لگائی ہے جب تک ان سے معافی نہ مانگے نہیں بخشے گا، اب آئیے خدا سے دوسری بات کریں، کیا بات، اے میرے اللہ پہلی بات تو یہ ہمیں بخش دے، لیکن کچھ گناہ ایسے ہیں کہ ہم نے کسی پہ ظلم کیا، اے خدا یا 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 اے میرے اللہ، یا میرے اللہ، اے میرے اللہ، اگر میرے کچھ گناہوں کی وجہ سے تو مجھے جہنم میں سزا دینا چاہتا، خدا عادل ہے، آئیے خدا سے آج معاملہ کر کے اٹھے، او میرے اللہ اگر کچھ گناہوں کی وجہ سے تو مجھے جہنم میں سزا دینا چاہتا ہے، میرے اللہ پھر میری دعا سن لے، اگر تو مجھے جہنم میں سزا دینا چاہتا ہے تو پھر مجھے وہاں سزا نہ دینا جہاں وہ موجود ہو جس نے زہرا کو تازیہ نے مارے، میں زہرا کا نوکر غلام ہوں،
قاتل زہرا کے ساتھ سزا نہ دینا. او میرے اللہ اگر مجھے سزا دینا ہے جہاں بھی سزا دینا ہے مجھے منظور ہے, مگر اس ظالم کے ساتھ سزا نہ دینا او جس نے علی اصغر کی ننی سی گردن پہ تیر چلایا. میں عاشق علی اصغر ہوں, مجھے حرملا کے ساتھ سزا نہ دینا. او میرے اللہ مجھے جہاں بھی سزا دینا ہے مجھے منظور ہے, مگر مجھے وہاں سزا نہ دینا جہاں وہ ملعون موجود ہو جس نے علی اکبر کے سینے پہ برچی ماری. میں علی اکبر کا ماتمی ہوں, تو مجھے قاتل علی اکبر کے ساتھ سزا نہ دینا. او میرے اللہ مجھے جہاں بھی سزا دے مجھے منظور ہے, مگر مجھے وہاں سزا نہ دینا جہاں وہ ملعون موجود ہو اور جس نے سکینہ کو او تماچے دل. میں آزادار سکینہ ہوں, مجھے جہاں بھی سزا دے مجھے منظور ہے. او میرے اللہ مجھے وہاں سزا نہ دینا جہاں وہ ملعون موجود ہو جس نے زینب کو تادیان او تادیان ازادار. اگر یہ دعا قبول ہے تو نجات. خدا تو عادل, ان ظالموں کے ذات تو ہمیں سزا نہ دینا. یقیناً یہی بخشش کا طریقہ ہے, سب مل کے کہیں یا رحیم یا کریم, سب مل کے یا رحیم. حضداروں سب نے جعفر مظلوم قیدی امام باب الحوائج ہے. باب الحوائج کسے کہتے ہیں؟ کہ جس کے در سے دعا مانگیں گے دعا رد نہیں ہوگی. آج باب الحوائج کی شام غریبہ منانے آئے, کسی کی دعا رد نہیں ہوگی. بس وہ حالت پیدا کریں جو دعا کے شرائط ہیں نا وہ پیدا کریں. خدا فرماتا ہے جس آنکھ میں آنسو ہو, جس آنکھ میں آنسو ہو وہ زبان پہ دعا ہو, اس دعا کو رد کرتے ہوئے مجھے شایا آتی ہے, مجھے حیا آتی ہے. وہ دعا کبھی رد نہیں ہوتی. ایک شرط آنکھ میں آنسو زباں پہ دعا, وسیلہ کس کا؟ باب الحوائج کا. امام موسیٰ نے جا انشاءاللہ سب جھولیاں بھر کے اٹھیں. او میرے اللہ بخش دے آج ہم سب کے گناہ. جن کے والدین مرحوم ہو گئے ان کو ضرور یاد کر, ان کی نظریں آپ پر ہیں کہ آپ حرم معصومہ میں آئے ہیں. انہیں نہ بلائیں, ان کی طرف سے بھی ضرور زیارت پڑے.
او میرے اللہ ہمارے والدین کے گناہوں کو معاف کر دے جنہوں نے ہم پر احسانات کیے ہیں یا جن کا حق ہماری گردن او میرے اللہ ان کے گناہ بخش دے تجھے واسطہ آیا اس قیدی امام کا او بیس سے زیادہ بیٹے ہوں جس کے اس کا جنازہ مزدوروں نے اٹھایا عزاداروں ہارون رشید ملعون نے کیا کیا زہر دینے کے لیے ایک غیر مسلم کے حوالے امام موسیٰ بن جعفر کو کیا تاکہ اس کے دل میں کوئی رحم نہ ہو امام پہ بڑا ظلم کرے اس ظالم نے کیا کیا مسلمان نہیں تھا اس نے امام مظلوم کو زہر دی اتنی خطرناک زہر تھی کہ امام کا جسم تڑپتا تھا کبھی بستر سے اٹھتے تھے کبھی بستر سے گرتے تھے مظلوم امام کہتے تھے مجھے تھوڑا پانی دے دو میرے جگر کے ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے سنیں گے یہ ظالم کیا کرتا تھا امام پانی مانگتے تھے یہ تادیان مارتا تھا یا یا تادیان مارتا اللہ اس بے دردی سے میرے مولا شہید ہو گئے اب کیونکہ یہ کافر تھا مسلمان نہیں تھا اس نے کیا کیا بغداد کے سارے شیعوں کو بلایا تاکہ قتل کی تہمت اس پر نہ آئے خود کو بچانا چاہتا تھا بڑے ظلم سے میرے مولا کو شہید کیا شیعوں کو بلایا کہا شیعوں دیکھو میں نے تمہارے امام کو بڑا اچھا بستر دیا تھا زندان میں تکلیف سے تھے میں نے اپنے گھر میں رکھا تھا میں اچھے اچھے کھانے کھلاتا تھا مگر پہلے جو ظلم ہوا تھا اس کی وجہ سے تمہارے امام شہید ہو گئے یہ ظلم چھپانا چاہتا تھا جیسے سارے شیعوں کو یہ کہنے لگا ایک مرتبہ امام کے جنازے سے آواز آئی او شیعو میرا پورا بدن اس کے تازیانوں سے زخمی ہے اللہ عزیزو میرے مولا کا جنازہ آئے مزدوروں نے اٹھایا اور پل بغداد پہ رکھ دیا آیا آیا تاکہ جنازے کی توہین ہو جائے آئے کس طرح سے جنازہ جا کے ہاتھوں میں ہتھ گڑیاں پاؤں میں بیڑی اللہ اکبر خدا نے انتظام کیا اللہ اکبر کچھ دیر تک مولا مظلوم کی حالت میں رہے لیکن آخر امام پہنچے بارس امام پہنچے امام کو غسل دیا گیا کفن دیا گیا آئے عزیزو ذرا حضرت معصومہ کو برسا دیجئے او بیٹی کا دل بڑا نرم ہوتا ہے او معصومہ تعزیت پیش کرتے ہیں بی بی
یہ سچ ہے آپ بابا کے جنازے میں نہیں گئے، یہ سچ ہے آپ نے بابا کی زیارت نہیں کی، مگر معصومہ قوم جب مدینے میں مومنہ عورتوں کو خبر ملی، مومنہ عورتیں آئی پرسہ دینے کے لیے، کسی نے آپ کو گلے سے لگایا، کسی نے سر پہ ہاتھ پھیرا، مگر میں قربان سکینہ کی یتیمی پہ، قربان زینب کے اجڑنے پہ، او ظالم پرسہ دینے کے لیے آئے، ہاتھوں میں تازیاں ہیں یا ہاتھوں میں کس طرح سے شام غریباں زینب نے دیکھے، کس طرح سے شام غریبہ حضرت سکینہ نے دیکھے۔ بس حدید و ایک روایت، شام غریبہ حضرت سکینہ کی بہت سخت روایت میں آئے، جناب سکینہ کی عادت تھی جب بھی نماز کا وقت آتا تھا جناب سکینہ دو مسلح بچھا دیتی، ایک اپنے لیے ایک اپنے بابا کے لیے، آئے کربلا میں عصر کی نماز کا وقت آیا، سکینہ نے عادت کے مطابق دو مسلح بچھائے، او بڑی دیر ہو گئی بابا نہیں آ۔ شام غریب حضرت سکینہ کی، شام غریب بڑی دیر ہو گئی، جناب سکینہ نے دعا کے لیے ہاتھ بلند کیے، میرے اللہ میرے مظلوم بابا کی طرف سے، جناب سکینہ نے کسی کے آنے کی آواز سنی، مڑ کر دیکھا، کیا دیکھا، شمر ہاتھ میں تازیانہ لیے کھڑا ہے، میری آقا دادی اب بھی نہیں سمجھی معصومہ بچی کیا سمجھی، جناب سکینہ نے کہا شمر تو نے میرا بابا کہیں دیکھا ہے یا نہیں، شمر نے کہا سکینہ بابا کو دیکھنا چاہوں گی، سکینہ نے کہا میں بابا کے انتظار میں ہوں، اولاد والوں معاف کرنا، سنیں گے شمر نے کیا کیا، او شمر کے ہاتھ میں مولا حسین کا کٹا ہوا سر تھا، آیا آیا مولا حسین کا کٹا ہوا سر تھا، او بی بی معصومہ کو قبول کیجیے، مگر سکینہ کی شام غریبہ اور تھی، ابھی بھی آپ اپنے وطن میں تھی، اور سکینہ کربلا کے جنگلوں میں، عزادار دعا کریں کوئی چار برس کی بچی او بابا کا کٹا ہوا سر نہ دیکھے، سر نہ دیکھے، او شمر ملون کے ہاتھ میں مولا حسین کا کٹا ہوا سر تھا، عزادار شمر نے وہ ظلم کیا جس کی مثال تاریخ میں نہیں ملتی، بڑا سخت مصائب ہے، بڑی سخت روایت، میں کبھی سخت روایت نہ پڑھتا، مگر میں نے سنا ہے معصوم فرماتے ہیں ذاکر، کتنی بھی روایت سخت دو ہمارے چاہنے والوں سے چھپانا نہیں، انہیں پتا تو چلے کربلا میں ہم پہ کیا گزری، او سیدو مجھے معاف کرنا، امام زمانہ اگر مجلس میں آئے مولا معذرت کے ساتھ، یہ لوگ پانی روتے ہیں آپ خون روتے ہیں،
سنیں گے شمر نے کیا ظلم کیا. او شمر کے ہاتھ میں مولا حسین کا سر تھا, شمر نے حسین کے سر کو او بچی کی طرف پھینک دیا, پھینک دیا. او شمر تیرے ہاتھ کٹ جاتے او تو میرے مولا دارو. جیسے ظالم نے سر کو پھینکا, سکینہ بابا کی سر کی طرف دوڑی, فریاد کیا جا میرے مظلوم بابا, آ جا میرے پردیسی بابا. سکینہ نے بابا کے سر کو گود میں لیا, بابا کے سر سے مٹی صاف کرنے لگی, بابا کے گردن کی کٹی ہوئی رگوں کو چومنے لگی. او بابا یہ کس نے گردن کی رگیں کاٹی ہیں, کاش میری گردن کٹ جاتی میرا بابا بچ جاتا. حضرت اب یہ روایت نہیں, یہ میرا تصور ہے. جیسے شاعر کا تصور ہوتا ہے, جناب سکینہ نے گود میں باپ کا سر لیا. اب سکینہ نے ایک بہن کہا ہوگا, یہ میرا تصور ہے. کیا بہن کیا, او بابا میرا مظلوم بابا, او میرے پردیسی بابا, میرے غریب الوطن بابا. بابا چار برس تو نے مجھے اپنے سینے پہ سلایا, او بابا چار برس تو نے مجھے اپنے سینے پہ سلایا, آج آج میرے سینے پہ سو جا, آجا میرے تھکے ہوئے بابا. او صبح سے لاشیں اٹھا اٹھا کر تھک گئے ہو نا, علی اکبر کی لاش تو نے اٹھا, او چچا عباس کی لاش تو نے اٹھائی. سکینہ بابا کے سر سے پیار کر رہی تھی. عزادارو اب روایت کے الفاظ ہیں, حضرت آیت اللہ مظاہری بڑے عالم ہیں, مر جائے فرماتے ہیں بچی بابا کے سر سے پیار کر رہی تھی. اتنے میں شمر ملعون آیا, وہ بچی کو اتنے زور سے تماچے مارے, وہ سکینہ بے ہوش ہو گئی. شام غریب آ گئی, او خیمے جل گئے, سکینہ اب بھی بے ہوش ہے. او بی بی معصومہ, او معذرت کے ساتھ آپ کی بابا کی شہادت پہ, او کسی ظالم نے تماچے تو نہیں مارے مگر سکینہ بے ہوش. معصومہ کم, یہ سکینہ کی شام غریبہ, خیمے جل گئے اب بھی سکینہ بے ہوش ہے. آئے زینب کی گود میں سکینہ اب بھی بے ہوش, ساری بیویاں چاروں طرف کھڑی ہیں, کوئی کہہ رہی ہے تھوڑا سا پانی مل جائے. حسین کی یتیم کی زندگی بچ جائے. عزادارو پانی تو نہ تھا مگر آنکھوں میں آنسو موجود تھے, شاید کچھ آنسو
جناب سکینہ کے چہرے پہ گرے، سکینہ نے آنکھیں کھولی۔ اب میں نے بہت مصائب پڑھ، اب میں نہیں پڑھوں گا، آپ پڑھ میں روں گا۔ عزادار و شام غریبا موسیٰ بن جعفر اور شام غریبا سکینہ بڑھ رہا ہوں۔ اب آپ سے سوال ہے، جب سکینہ نے آنکھ کھولی ہوگی، سکینہ نے پہلا کیا سوال کیا ہوگا؟ مجھے جواب دو عزادار، مجھے جواب دو۔ میں نے بہت رلایا ہے، اب آپ مجھے رلائے، مجھے جواب دو۔ حسین کی ادیب نے کیا سوال کیا ہوگا؟ او بابا کا سر گود میں تھا، ظالم چھین کے لے گیا۔ سکینہ نے یہ سوال نہیں کیا، پپی زینب میرے بابا کا سر کہاں ہے؟ سوچئے زینب سے دوسرا کیا سوال کیا، سوال یہی کرنا تھا مگر یہ سوال نہیں۔ سوچ کے روئیے، سکینہ نے آنکھیں کھولی، دیکھا خیمے جل گئے، پتا تھا سجاد بیمار۔ یہ بھی سوال نہیں کیا، پپی اماں میرا بیمار، بھیا کدھر؟ سکینہ کو ظالم نے اتنے زور سے تماچے مارے تھے کہ کان بھی زخمی ہے، چہرہ بھی زخمی ہے۔ یہ بھی سوال نہیں کیا، پپی اماں میرا چچا باس کدھر؟ او سوچئے مومنوں، سکینہ نے جب آنکھیں کھولی ہوں گی، پہلا کیا سوال کیا ہوگا؟ او سکینہ کا سوال سنیں گے، بستر پہ بھی جا کے روئیں گے، سنیں گے سکینہ نے کیا سوال کیا۔ او جیسے آنکھیں کھولی، زینب کے چہرے پہ نظر پڑی، پہلا سوال کیا، پھپھی اماں تیری چادر کدھر گئی؟ حسین کی چار برس کی بچی، او میری ماں سنو، میری بہنوں سنو، تمہیں چادر کا درس دے رہی ہے۔ علی اکبر سے بڑا پیار ہے، بابا سے بڑا پیار ہے، اور چچا عباس پہ بڑا پیار ہے، آئے مگر چادر حجاب بڑی اہم بات۔ کیا فرمایا؟ پپی اماں او تیری چادر کدھر گئی؟ زینب نے کیا جواب دیا ہوگا؟ او سکینہ جو شمر تیرے دور لے گیا، میری چادر بھی لے گیا۔ میرے اللہ، ان دونوں شام غریباں کے صدقے میں، حسین کے یتیموں کے صدقے میں، امام موسیٰ بن جعفر کے یتیموں کے صدقے میں، او میرے اللہ، آج مجلس سے کوئی خالی نہ جائے، ہم سب کے گناہوں کو بخش دے، بخش دے۔ ہاتھوں کو سروں سے بلند کر کے 10 مرتبہ یا اللہ، یا اللہ، یا اللہ، یا اللہ، یا اللہ، یا اللہ، یا مقلب القلوب، ثبت قلوبنا على دينك، ولا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، هب لنا من لدنك رحمة، إنك أنت الوهاب، برحمتك يا أرحم الراحمين۔ اے خدا، ہماری توبہ قبول فرما۔ اے خدا، اس توبہ کے بعد ہمیں گناہوں کی طرف جانے نہ دے، گناہوں کی نفرت ہمارے